बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुझे कहते हैं नाज़र राजा, खबरें.net ऑफिशियल की तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ कोई जर्नलिस्ट पॉलिटिक्स के बारे में मेहमान हैं और उनसे बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं शकील अंजम साहब, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम। और राना मुश्ताक साहब, आपको भी वेलकम कहते हैं। सर, जो हमारे प्रेस क्लब के इलेक्शन हो रहे हैं उसमें आप हिस्सा ले रहे हैं और आप पहले भी सदर भी रहे हैं और सेक्रेटरी भी रहे हैं, तो ऐसी क्या वजह थी कि इस मरतबा फिर आप इलेक्शन लड़ रहे हैं? वो दरमियान में 1 साल का वक्फा आ गया जी। जैसे आप लोग गवाह हैं सारे कि हमने 3 साल में एक अदारा बनाया था और हर जो हमारा मेंबर था उसे ये कॉन्सेप्ट दिया था कि ये आपका घर है, और हमने ये साबित किया कि जी ये उन लोगों का घर है जिनका कोई घर नहीं, यानी वो किराए के घरों में रहते हैं, आसूदगी वो नहीं है। ये आप लोग सारे गवाह हैं जो जर्नलिस्ट हैं कि हमने ईद को भी प्रेस क्लब खुला रखा, आबाद रखा, वहाँ पे रौनक आबाद रखा, और बाकायदा तौर पे हम वैसे छोटी ईद पे हम ईदियाँ देते थे बच्चों को, जो बच्चे आते थे, फैमिलीज़ आती थी, सैकड़ों फैमिलीज़ आती थी, उनको ईदियाँ देते थे। फिर वही जो ईद के होते हैं पकवान वो पकते थे, और उसके बाद वो बच्चे सारा दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन वो उसमें एंजॉय करते थे, और उन्हें एहसास होता था कि कहीं भी अगर कोई कहीं पनाह नहीं है, वो प्रेस क्लब उनका दूसरा घर है, वहाँ के वो एंजॉय भी करते थे। अच्छा, और बड़ी ईद पे हम कुर्बानियाँ देते थे। हमें पता है ना, बेशुमार ऐसे दोस्त हैं जो नहीं दे सकते। वो उनको फिर 3 दिन 4 दिन वैसे ही खाना पकता था जैसे घरों में पकता था, खुला होता था, और बेचारे फैमिली आती थी खाना खा के इसी तरह जैसे घर में सर्व होता है। तो ये हमने वो एहसास दिया, हमने उसको अट्रैक्ट करने के लिए, अट्रैक्शन पैदा करने के लिए जो काम किए, बच्चों के पार्क बनाए, वैसे दूसरे पार्क बनाए। एक मोन्यूमेंट एशिया में पहला मोन्यूमेंट है, मैं तो दुनिया में क्लेम करता हूँ कि सहाफ़त के शोहदा के लिए अगर कोई मोन्यूमेंट है तो वो हमारे प्रेस क्लब में पहला है। लेकिन चलें, वो भी अगर हमें एशिया भी कहें फिर भी हमारे लिए बड़े इज़्ज़त और इसकी एहतराम की बात है कि उन लोगों को नहीं भूलना चाहिए जो कलम की सरबुलंदी के लिए, सच की सरबुलंदी के लिए, इजहार राय की सरबुलंदी के लिए अपनी जानें कुर्बान कर गए, और हमें उन्हें नहीं भूलना चाहिए। और ऐसी चीज़ें बेशुमार हैं कि लाइब्रेरी का क्या कभी था ही नहीं, तसव्वुर ही नहीं था लाइब्रेरी का। हमने लाइब्रेरी कायम की, पूरे कहीं भी किसी प्रेस क्लब में ATM का तसव्वुर नहीं था। शायद वो समझते कि निकाल के ले जाएंगे, लेकिन हमने ATM मिला हुआ है। कई ऐसी चीज़ें हैं, हमने उसे डेवलप किया, हमने एक अदारा बनाया, और अदारा बनाने के बाद 1 साल को जो वक्फा आया उसने एक ईंट लगाने की तो बात दूर किया है, उन्होंने तबाह बर्बाद कर दिया अदारा। लेकिन उसमें आपका सेक्रेटरी था, वो जीता हुआ था। नहीं, लेकिन जब चकलिश होगी, झगड़ा होगा, जब वो फिर काम नहीं होता, तो ये दूसरा ग्रुप भी यही कह सकता है, इत्तेफाक के राय नहीं, दूसरा ग्रुप को अगर करना होता जी नहीं। मेरी आप उनके हमने 3 साल में रहा, तीनों साल हमने प्राइवेट फर्म से ऑडिट कराया। हमारा सालाना बजट 5-5 करोड़ रुपया होता था। अब उनके बड़े एजाज़ की बात है, उन्होंने जो, मुझे तो शर्म आती है कि उन्होंने जो अपने क्रेडिट में डाली बात कि 10 लाख रुपया उन्होंने 1 साल में लेके आए। 10 लाख रुपए हमारे मुलाजमीन की सैलरी है महीने की, और बेचारे मुलाजमीन 7-7 महीने से उन्हें सैलरियाँ नहीं मिली। तो ये किस बात का था, क्या वो करते रहे? ओके राना साहब, आप चूँकि एक नकाद भी हैं, एक जर्नलिस्ट भी हैं और एक वोटर भी हैं प्रेस क्लब के, आपकी क्या राय है प्रेस क्लब के बारे में? मुख्तसर जवाब चाहूँगा क्योंकि टाइम हमारे मेरी भी बहुत अच्छी राय है, और शकील अंजम साहब से बिल्कुल मुताबिकत रखती है कि हमारे प्रेस क्लब में अच्छी एक्टिविटीज़ हैं, पॉजिटिव हैं। क्योंकि मैं प्रेस क्लब को जानता हूँ आज से 20-25 साल से जी। जब हमारे रावलपिंडी में प्रेस क्लब होता था और हम साल में 1 दफ़ा वोट डालने जाते थे। उसके बाद एक कैंप ऑफिस मेलोडी में रहा, एक कमरे में, उस वक्त भी आप लोगों को याद एक होता था, हमारा ऑफिस भी उस वक्त मेलोडी में था, तो हम चांद के लोग ही होते थे, बहुत कम लोग आते थे जो है ना। उसके बाद ये कोशिश करके तमाम ये बात आपकी ठीक है, मैं ये कहता हूँ बात ये है कि जैसे अच्छी पॉजिटिव एक्टिविटीज़ है, इलेक्शन भी होते हैं, सब कुछ। लेकिन 2 चीज़ें मैं करता हूँ इसमें सबसे ज़्यादा हमारे प्रेस क्लब जो नेशनल प्रेस क्लब है, ये मेरे ख्याल पूरे पाकिस्तान में वह नेशनल प्रेस क्लब है। इसमें एक चीज़ जो है ना सबसे ज़्यादा जो है वो डिस्प्यूटेड है, और वो है हमारे फेक जर्नलिस्टों की जो है ना। और आपको पता है कि जब हाजी नवाज रज़ा साहब थे हमारे प्रेस क्लब पे, उन्होंने कब्जा किया, तो 20 साल जब 16 साल मेरे ख्याल थे राउंड अबाउट, उन्होंने कहा 15 दफ़ा, हाँ, उसके बाद अदालत ने उसी लिस्ट को कन्वर्ट करके उन्होंने कहा कि भाई इसको घर पे।
اور اس کا رزلٹ کیا ہو کہ کتنے لوگ فیک جرنلسٹ نکلے تھے. رائے صاحب آپ کے بھی سامنے ہے, میرے پاس یہ عدالتی میں فیصلے کی جو ہے نا وہ کرو. بعد میں کیا ہوا, ہمارے محترم یہ بڑ صاحب ہیں, انجم صاحب ہیں, یہ آ رہے ہیں, انہوں نے بھی 10 سال میرے خیال ہے انجوائے کیا ہے پریس کلب میں. ان پہ بھی یہ الزام لگا ہے کہ ہاں بھائی فیک جرنلسٹ انہوں نے شامل کی. پھر اس کے بعد سکرٹنی ہوئی ہے, ابھی میرے خیال پچھلے 4-5 مہینے پہلے جو فائنل ہے اس میں بھی کوئی 200-300 جو ہے نا فیک جرنلسٹ سامنے آئے ہیں. اگر میں غلط ہوں تو یہ میری تصحیح کر دیں. اگر 200-300 جرنلسٹ ہمارے نام پہ یہاں اگر پریس کلب میں آتے رہتے ہیں تو اس کا مقصد ہے کہ اس پریس کلب میں کہ معاملات سارے شفاف نہیں ہیں. فیک جرنلسٹ ہوتا کیا ہے؟ فیک جرنلسٹ کیا ہوتا ہے؟ آپ یہ بتا سکتے ہیں, آپ نے سکرٹنی کی ہے, مجھے نہیں پتا. آپ بتائیں آپ کے خیال میں میں یہ کہتا ہوں, سر دیکھو فیک میں نے تو یہ کہ جو ہمارے جرنلسٹوں کے نام پہ جرنلسٹ بنا ہوتا ہے, یا اگر کوئی ٹیکسی ڈرائیور ہے وہ ٹیکسی چلاتا ہے, یا کوئی نہیں ٹیکسی ڈرائیور جرنلسٹ نہیں ہو سکتا. سر نہیں ہو سکتا, سر نہیں ہو سکتا, بالکل نہیں ہو سکتا. جرنلسٹ کی تعریف یہ ہے کہ جس کا دانا پانی سارا, اگر وہ سارا دن ٹیکسی چلائے گا اور شام کو بیچ لگا کے کہ میں بھی جرنلسٹ ہوں, پھر شکیل انجم صاحب اور اس میں کیا فرق رہ جائے. سر میں کہتا ہوں کہ یہ فیک جرنلسٹ اگر ہیں جو انہوں نے خود تسلیم کیے 300-400 ووٹ ہم نے نکالے ہیں, اور 400-500 پہلے نواز رضا صاحب کی وہ عدالت کے ایک فیصلہ ہے, تو میرے خیال میں اس کے تمام معاملات صاف ہونے چاہیے, شفاف ہونے چاہیے, تاکہ جو جینئن لوگ ہیں. آپ کا موقف آ گیا. یہ کہہ رہی تھی فیک جرنلسٹ, مختصر جواب. میں جب پہلی بار آیا تو 3300 کی لسٹ, 3300 جی ہم نے آتے ہی 700 لوگوں کو نکالا جو ماضی سے چلے آ رہے, جو آج کلیم کرتے ہیں نا کہ جی ہم نے بڑی صفائیاں کی, بڑی یہ کیا, چیلنج کیے انہوں نے ظاہر ہے انہوں نے ڈالے تھے نا, وہ اس کے گناہ گار ہیں. دیکھیں میں تو یہ تصور کرتا ہوں, سمجھتا ہوں کہ آپ کو بڑی سخت قسم کی اس کی انٹری ہونی چاہیے. اگر جرنلسٹ کے معیار پہ پورے اترتا ہے, جیسے تھا نا کہ 10 سال ایکسپیرینس ہو, 5 سال ہو, اتنے سال, پھر دیکھیں 2 سال منیمم 2 سال ہے جو ایسوسیٹ رہے گا, وہ ایک تو پریکٹس ہو جاتی ہے, دوسرا ہمیں پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ واقعی جرنلسٹ ہے اور رہے گا, اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں کرتا. اور دوسرے وہ جو کلیم کرتے ہیں وہی لوگ رکھتے ہیں. دیکھیں جی جب متی اللہ صاحب کا وقت آیا تھا, یعنی ہمارا پہلا دور تھا, متی اللہ صاحب نے کہا کہ جی طریقہ کار آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ہم وہی لسٹیں پچھلے سال کی اویزہ کر دیتے ہیں اس نوٹس کے ساتھ کہ اس میں جو بھی ہے, جو فیک ہے یا جو جعلی صحافی ہے, اس کی نشاندہی کریں اور آپ درخواست جمع کرا دیں. ہم نہ نکالیں تو پھر بتائیں. یہ کوئی طریقہ نہیں کہ 101 سے لے کے 203 تک جعلی ہیں, یہ کیسے پاسبل ہے؟ ہمت کریں, جو لوگ الزام لگاتے ہیں وہ لڑیں اس چیز کو. اچھا کہ ہاں جی یہ غلط ہے. ٹھیک ہے شکیل صاحب, پروگرام ختم کرنا ہے. ہم نے انشاءاللہ دوسرے جو امیدوار ہیں صدر کے, شکیل قرار صاحب سے بھی کریں گے, ان سے بھی پروگرام کریں گے. اب ہم یہ بتا دیں کہ اگر آپ صدر بن کے مختصر بتائیں کہ آپ کیا بڑے 3-4 اسٹیپس اٹھائیں. زیرو سے اسٹارٹ, ادارہ ختم ہے, ادارہ تباہ ہو گیا, اب ادارے کو دوبارہ اسی طرح چلائیں گے. ویسے تو اللہ تعالیٰ اگر چانس دے دے تو اس کو ادارے کو وہیں لے کے آنا ہے جہاں سے چھوڑ کے گئے تھے, زیرو ہو گیا تھا. اب ان شاء اللہ تعالیٰ پھر وہی ایکٹیویٹی, وہی فیملیاں ہمیں باپ سمجھیں, ہم اولاد کی طرح انہیں رکھتے ہیں, اور اسی طرح ہم انہیں اس کو آباد کریں گے, رونق بحال کریں گے. پہلے آباد, اس کے بعد باقی چیزیں, باقی جھنڈے بعد کے ہیں, لیکن پہلے اس مقام پہ تو لے کے آئے جہاں سے چھوڑا تھا ہم نے. ٹھیک ہے, آخری سوال آپ سے, صرف 2-3 اسٹیپ بتا دیں کہ جو لینے ضروری ہیں فیک جرنلسٹ سے باہر آ جائیں. اس سے باہر نہیں سر, میں فیک جرنلسٹ نہیں, وہ ہو گیا جیسا کوئی تعلق نہیں, وہ ہو گیا. میں یہ کہتا ہوں کہ ریفارمز بہت ضروری ہے. اس میں ایک ممبرشپ جو ہے نا, اس کے کرائٹیریا اس کو بہتر کرنا چاہیے تاکہ جینئن لوگ ہیں, وہ تو کہہ دیا انہوں نے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اس کے جو باقی مالی معاملات ہیں اس میں ریفارم ہونا چاہیے, تاکہ میں کہتا ہوں کہ ہمارے جرنلسٹوں پہ یہ الزام نہ لگے کہ یہ ممبر بن کے نیشنل پریس کلب کے ان کے جو ہے نا وہ ان پہ جو الزامات آتے ہیں یہ ان کو ختم ہونا چاہیے. یہ ان کی بہتری ہوئی ہے, کیونکہ ہم تو الیکشن لڑنا ہی نہیں ہے. ان سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ اپنے آپ کو بہتر کریں, آپ لوگ آرگنائز کریں. رانا صاحب آپ کا تاکہ ہماری جو پریسٹیج ہے جرنلزم کی جو ختم ہو چکی ہے اس کو ہم کم از کم بحال کر سکیں. بجا فرمایا. رانا صاحب آپ کا بہت شکریہ. شکیل انجم صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ چونکہ بڑے مصروف ہیں, اپنی کمپین بھی چلا رہے ہیں, ہمیں ہماری ریکویسٹ پہ ٹائم دیا. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی سے ہمکنار کرے اور آپ ایک دفعہ پھر پریس کلب کو آباد کریں اور اس کو گھر کا درجہ دیں. اور آپ کا بہت شکریہ ناظرین, ہمارے پروگرام دیکھتے رہیے گا, چاہے جرنلسٹ ہوں, چاہے سیاسی لوگ ہوں, چاہے کسی اور شعبے سے تعلق رکھتے ہوں, ہم ان کی باتیں, ان کا موقف آپ تک پہنچاتے رہیں گے. پاکستان زندہ باد.